খুশা ও দিন হরমে পাক কি ফজা মে থা জবান خاموش تھی دل محو التجا میں تھا خوشا وہ دن حتیم میں میرے سجدوں کی کیفیت تھی عجب عجب جبی زمین پہ تھی ذہن کہکشاں میں تھا جبھی زمین پہ تھی ذہن کہکشاں میں تھا خوشا وہ دن حرمِ پاک طواف کرتا تھا پروانہ بار کعبے کا طواف کرتا تھا سب جیسے میرے پاؤں میں تھا جہاں عرض و سب جیسے میرے پاؤں میں تھا خوشا وہ دن حرمِ پاک غلافِ خانہِ
سے عرض و گزارش کی انتہا میں تھا، خدا سے عرض و گزارش کی انتہا میں تھا، خوشا وہ دن حرم پاک در کرم پہ صدا دے رہا تھا، اشکوں سے جو ملتزم پہ کھڑے تھے، میں ان گداؤں میں تھا، جو ملتزم پہ کھڑے تھے میں ان گداؤں میں تھا، خوشا وہ دن حرم پاک مجھے سوال بھی شامل میری دعا میں تھا، کہ یہ سوال بھی شامل میری دعا خوشا وہ دن حرم پاک۔ بڑی امید ہے سرکار سرکار قدموں میں بلائیں گے،
سرکار قدموں میں بلائیں گے کرم کی جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے کرم کی جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے بلا لو ہم غریبوں کو بلا لو یا رسول اللہ پائے شبیر و شبر فاطمہ ہے